साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मोहतरम अस्सलाम नाजरीन? वालेकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इंशाल्लाह ताला सब लोग ठीक है। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब लोग बखैर आफियत है इंशाल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह, बहुत खूब। तो खुतबे मुत्तकीन में हम लोग पहुंचे हुए थे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन, व हुवा खैरुल मुईन, व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अहलि बैतिहि त्ताहिरीन, व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। यहाँ पे बताया गया था कि ये खुतबा जिसे खुतबा मुत्तकीन कहते हैं, इसका दूसरा नाम है खुतबा हम्माम। और हम्माम का माना बताया गया था क्या? सहाबी का नाम था। हाँ, मीनिंग मीनिंग जो बर्तरी करने वाला। बर्तरी यानी हिम्मत वाला हिम्मत वाला शख्स, हाँ, यानी बढ़ चढ़ के काम को, बर्तरी से मुराद ये है कि बढ़ चढ़ के काम करने वाला। बढ़ चढ़ कर काम हाँ, करने यानी बुलंद हिम्मत हिम्मत वाला ये गफ्फार के वजन पर, फ़आल के वजन पर, बहुत ज्यादा हिम्मत जिसके पास हो। युक़ालु लहू हम्माम, ये कहा गया, उसको हम्माम कहा जाता है। और यहाँ तक बात पहुंची थी कि उसने इमाम से जब कहा कि हमारे लिए आप मुत्तकीन की सिफत बयान करिए और इस तरह से बयान करिए कि ऐसा लगे कि जैसे हम मुत्तकीन को देख रहे हैं, तो इमाम ने उससे मना किया, लेकिन वो नहीं माना और उसने ये इमाम को हमाम कोई पसंद नाम किया। तो नहीं होगा, बस है हैं? यहाँ पे उनकी एक सिफत बताई गई है। ये नहीं हमाम नहीं उनका नहीं नाम नहीं, तो नहीं ये होगा, ये उनकी ये नाम ही है सिफत। उनका। अच्छा, जैसे नाम ही आपका है। नाम अच्छा, अभी क्या है, मसलन आपका नाम है क्या, बताइए जल्दी से। इमरान। इमरान। इमरान माने क्या है? कुछ ऐसे अब नाम है, जी हाँ, जी जी, कुछ तो ऐसे बस यही नाम मालूम है हैं कि कि ज़ात अबू तालिब हर का नाम नाम का एक तो नाम होता है, एक है। सिफत होती है, एक मर्तबा नाम होता है मगर उसी नाम का माना भी होता है। जैसे हसन, हसन नाम भी है और हसन का माना भी है। हुसैन, ऐसा नहीं कि जो नाम होता है उसका माना इस नहीं होता, कुछ ना कुछ लुगत में उसका माना भी हो ये सकता है। इस्म और उसका मुसम्मा कहा जाता है। हाँ, जैसे मसलन अगर कहा इमरान, तो अब मुसम्मा इमरान के माना भी हो सकता है, कभी कभी उन ऐसे अल्फाज से बन जाता है। इमरान आबादी को भी कहते हैं, आबाद, जहाँ जो क्या हो, आबाद हो। तो नस्ल इमरान आज भी सारी दुनिया में क्या है, आबाद है। आबाद है। इमरान कहते ही उसे हैं कि जो क्या हो, इसी से तामीर है, इमारत है, वगैरह वगैरह। तो अब चलते हैं आगे यहाँ से। तो इमाम ने कहा था कि तुम तकवा इख्तियार करो और अच्छे काम करो, यही अल्लाह को पसंद है, लेकिन वो नहीं माना। और उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, आप जो है वो आप मुझे बताइए और इसी तरह से बताइएगा जैसे हम कह रहे हैं। फ़हमिदल्लाह व असना अलैहि व सल्ला अला नबी। फ़हमिदल्लाह, पस अल्लाह की हम्द किया, व असना, हम्द व सना तकरीबन एक ही माना में, हम्द व सना किया खुदा की। व सल्ला अला नबी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या किया, दुरूद पढ़ा, सलवात पढ़ा। और अच्छा, दुरूद के बारे में भी मैंने कुछ बताया था कि सलवात जो है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि, क्या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तो दुरूद में सभी लोग शरीक हैं। इन्नल्लाह व मलाइकतहू, अल्लाह, मलाइका, ठीक। और उसके बाद आ गया क्या, या अय्युहल्लज़ीना, अय वो लोग के जो क्या है, ईमान लाए। तो ईमान, तो अल्लाह, मलाइका और मोमिनीन तीनों दुरूद भेजते हैं। तो और उसके बाद फरमाया कि अम्मा बाद फ़इनल्लाह सुब्हानहू व तआला, अम्मा बाद के बारे में बताया, इसे इस्तिदराक कहते हैं। आप खुतबे के बाद, यानी जैसे एक ऐसा मोड़ आता है कि जहां से आप अपने असल मतलब की तरफ पहुंच रहे हैं, उसके पहले दरूद और सलाम वगैरह पढ़ा जाता है। जैसे मजलिस पढ़ते हैं तो खुतबा पूरा आपने पहले पढ़ लिया, जबकि खुतबा जो है वो आपके कलाम जो आप बताना चाहते हैं वो आपके खुतबे में नहीं है, आप तो कुछ बयान करना चाहते, तबरुकन आप वो एक अदब और तहजीब के तौर पर वो खुतबा पढ़ना, उसका कहते हैं अम्मा बाद। अब मैं आया अपने असले मतलब पर, यानी इसके बाद जो है वो ये बात आ रही है हमारी कि तमहीद भी इसको कह सकते हैं। हाँ, वही वही तमहीद और मुकदमा जो भी है। अलबत्ता लोगों की तमहीद जो है वो, तमहीद क्या होती है, इसको हम ये तो कह सकते हैं कि इब्तिदा में है, तमहीद नहीं कह सकते हम अपनी गुफ्तगू की। तमहीद कहते हैं गहवारे को। तमहीद क्या कहते हैं, महद। अच्छा, देखिए महद से, देखिए आपने दे दिया, नुक्ता दे दिया आपने। तमहीद कहते हैं महद से है। महद माने क्या होता है, महद माने होता है झूला, गहवारा, गहवारा झूला जहाँ होता से है। परवरिश होती है। पालने में पाँव देख के पता चल जाता है
कल्ले अजदर पूछ को कैसा है? चीरने वाला जब खैबर की तरफ हाथ बढ़ाएगा तो क्या होगा, क्या करेगा, क्या है ना। कहेगा तमहीद हाँ। को देखकर ये पता चलता है कि ये कि अभी क्या जब कहने इब्तिदाए वाले हैं। कलाम में ये बोल रहा है तो ये तमहीद ये बताती है कि इसकी मजलिस, इसका मैटर, इसकी किताब मैटर किस उन्वान पर लिखी वाह जाने वाली जा है। रही, वाह वाह, और ये और अच्छी बात निकल आई। इसी तमहीद को मुकदमा भी कहते हैं ना, अक्सर किताबों में लिखा था जी मुकदमा। मुकदमा में। मुकदमा भी उसी जी। चीज से है। मुकदमा कहते हैं मुकद्दमतुल जैश, जैश कहते हैं लश्कर को। मुकद्दमतुल जैश, लश्कर का मुकदमा का मतलब क्या होता था थोड़ा कि सा जब एक बार भी, रिपीट कर दिएगा, हमें समझ में नहीं वाह। आया। हाँ ठीक है, हम बता रहे हैं कौन सी बात को रिपीट करें, जो अभी तमहीद वाली बात बताए ये वो? जी, हाँ जी। हाँ, इन्हें लहद महद वाली बात। देखिए हम एक बात बताएं, जब भी आप जैसे अभी कोई भी अभी हम पढ़ना चाहते हैं मसलन मजलिस जो है वो झूठ और सच पर, ठीक है, तो हम पहले ये नहीं शुरू में ये नहीं कह देंगे मतलब मजलिस में कि झूठ का ये फायदा है, सच का ये फायदा है, झूठ का ये नुकसान है, सच का फायदा हदीस ये कहती है, कुरान ये कहता नहीं। पहले एक मुकदमा बनाया जाता है कि दुनिया में कुछ ऐसे अफराद हैं कि जिन जो सच बोलते हैं, कुछ ऐसे अफराद हैं जो झूठ बोलते हैं, और सारी कायनात जानती है, ये हर इंसान की अक्ल इस बात के ऊपर दलालत करती है कि हमेशा इंसान को क्या बोलना चाहिए, मतलब सच बोलना चाहिए और झूठ से परहेज करना चाहिए। जबकि हमको बयान क्या करना है, मतलब हमारा उन्वान है झूठ और सच कुरान और हदीस में, ठीक, झूठ और सच कुरान और हदीस में, इस पे हमें आर्टिकल लिखना है। तो अब हम फौरन नहीं लिखेंगे कि जैसे हमारा आर्टिकल शुरू होता है फौरन आ जाए कि कुरान में मसलन सच इसे कहते हैं, हदीस में सच इसे कहते हैं, झूठ नहीं। पहले 2-4 लाइन का हमें मुकदमा हर बुक में बनाना ही पड़ेगा, हर सब्जेक्ट में बनाना ही पड़ेगा। यानी कैसे मुकदमा बनाएंगे, वही जो हमने अभी कहा कि मसलन जैसे मिसाल है जैसे कि सारी दुनिया में हमेशा से इंसान की फितरत रही है, अपने अपने हिसाब से हर आदमी मुकदमा इसका बना सकता है। तमहीद जैसे ही बोलना शुरू किया इंसान ने, मालूम हो जाता है कि इसके कलाम में क्या आने वाला है। तो सच और झूठ की थोड़ी सी बात इंसान करेगा, फिर कहेगा कि कुरान में आया और हदीस में ये आया। तो किसी भी बात के लिए एक भूमिका बनाना, यानी इसको मुकदमा को कह सकते हैं, हिंदी में हम बता सकते हैं मुकदमा को कहते हैं भूमिका बनाना, बैकग्राउंड बनाना, एक बैकग्राउंड बनाना, एक बुनियाद रखना मसलन, जिसके ऊपर आप अभी इमारत अपनी खड़ी करेंगे। यहां तक ये बात सही हो गई ना कि हर कलाम का क्या होता है, एक मुकदमा होता है, यानी कुछ अल्फाज, कुछ जुमले बोले जाते हैं आने वाली बात को समझाने के लिए, ठीक है। उसी से उसको क्या कहते हैं, उसको किताबों में कहते हैं मुकद्दमा, मुकद्दमा। और इसी तरह से आप, यानी अब देखिए एक बात और आ गई, जो कुछ पूरी बुक में आपकी आएगा हुजूर, सुनिए, जो कुछ पूरी बुक में आएगा वो आपके इस पहले मुकदमे के अंदर मौजूद होना चाहिए, तब आपका मकाला मजबूत माना जाएगा, वरना मजबूत नहीं माना जाएगा, क्योंकि आप वो बातें, उसकी झलकियां अपने मुकदमे में दिखा नहीं पाए हैं। नहीं रहे। कुरान का मुकदमा सूरह फातिहा है। क्या ले जाइए सब फ्री में एकदम है, सूरह फातिहा है। ये सब कौन किताब में मिलेगा? सूरह फातिहा है। तो अब समझ में आया क्यों कहा गया जो कुछ पूरे कुरान में है वो सब सूरह फातिहा में है। सारे कुरान की झलकियां इसी के अंदर मौजूद हैं। 7 आयतें पढ़ लो, पूरे कुरान में क्या आने वाला है समझ में आ जाएगा। इसके अंदर इसके अंदर देखिए, थोड़ी सी हम लोग इसको सूर्य को खोल दे जरा सा, वो हमारा है नहीं सब्जेक्ट, लेकिन बहरहाल थोड़ा सा इशारा हो जाए कि इसी में सब क्या होगा। कुरान में अल्लाह की हम्द व सना से शुरू होगा, इंसान की आजिजी और दुआ पर आएगा। पूरी किताब हिदायत है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इसी के अंदर उनका भी तज़किरा है जो नेमतों वाले हैं, उनका भी तज़किरा है जो अजाब वाले हैं और गुमराह लोग हैं, उनसे बचा, इस पर कायम रख। यही पूरे कुरान का काम है कि इंसान को बुरे रास्ते से रोके और अच्छे रास्ते पर लगा दे। और जो मानवी चीजें भी है, हाँ, और जो मानवी चीजें हैं वो तो अपनी जगह पर सब ही हैं। तो मैं जो अभी बताने जा रहा था, मैं कुछ और बताने जा रहा था, आप लोगों ने मुझे कहीं से कहीं का घुमा दिया, लेकिन ये बात बहुत अच्छी एक निकल के आ गई, बहुत अहम आ गई बात मुकदमा और
हाँ तमहीद में। अब देखिए मुकद्दमतुल, ये जो मुकद्दमा किताबों में लिखा रहता है मुकद्दमा का मतलब ये कहाँ से लफ्ज आ गया मुकद्दमा, चूंकि आप लोग अक्सर जो भी बुक खोलेंगे पहले आ जाएगा मुकद्दमा पहले आ जाएगा। दीबाचा। देखिए कहते हैं कि मुस्लिम हाँ दीबाचा, मुस्लिम जी। किताब करबला का मुकद्दमा थे, मुस्लिम किताब करबला हाँ। का दीबाचा थे। तो अब वहां पे शबाहत तलाश की जाती है कि करबला में और शहादत इमाम हुसैन इस्लाम और जनाब मुस्लिम की शहादत में क्या मुनासिबत है। वहां भी प्यास, यहाँ प्यास की झलकियां, पानी पीना चाहते हैं लेकिन पी नहीं पाते, खून गिर जाता है, मिलने के बाद भी नहीं पी पाते। क्यों? चूंकि मुकद्दमा है, झलक नजर आनी चाहिए। जनाजा चाहिए। दफन नहीं हो गया एहतराम के साथ, वहां पे भी जनाजे की बेहुरमती, यहाँ पर भी जनाजे की बेहुरमती, झलकियां होनी चाहिए। गला एक बार में नहीं कटा है, 2 मरतबा में कटा है ना। तो ये सब क्या है, यानी ये मुकद्दमे में के अंदर वो सारी किताबें करबला एक तरह से सिमटी हुई है। मुकद्दमा बना है मुकद्दमतुल जैश से। बाकी हमारे नौजवान साथी लोग सो तो नहीं न गए? जी जी मौसम, यहाँ पे एक चीज पूछनी थी अब जब ये बात आ गई है अच्छे माँ, कि बहुत ये अच्छे। जो जैसे आपने कहा है ना कि हज़रत मुस्लिम दिबाचा है करबला के, हाँ। तो ये मतलब किसी हदीस से आपने कहा है या जैसे किसी नहीं, आलिम का? नहीं, ये हालात। इसमें हदीस नहीं, हाँ, हालात अच्छा, की बात, हालात की बात ये है तो ना। हालात बता ये रहे हैं। कहते हैं हुसैन किताब शिफा है, हुसैन जी, जी। किताब शिफा है। अगर किताब शिफा है तो मुकदमा देखिए उनका पहला ही दिन फित्र उसको बालो जी। पर दिया, पता चल पर गया दिए। कि ये एक जात जो आई है उसके अंदर क्या है। ठीक है, वाह, शिफात करने वाली जात। अब हम वाह। आते हैं मुकद्दमतुल जैश, इसको कहते जैश। हैं मुकद्दमतुल जैश, जैश। जीम लश्कर का या मुकदमा। और शीन, लश्कर का मुकद्दमा। देखिए जो लश्कर आता था ना, सारे पहले हमारे उसका नौजवान भाई लोग देखें, यहाँ पे ये 1 लाख का लश्कर है, ठीक। हम्म। इससे 1-2 किलोमीटर के आगे आगे सिर्फ 10 लोग, 8 लोग, ठीक, या 12 लोग जो हैं ये अब परचम लिए हुए ये आगे आगे चलते थे। परचम पे जो निशान होता था, जो लोग रहते थे, ऐसे नहीं कमजोर दुबले पतले लोग आगे 12 लोग भेज दिए जाएं, जो जबरदस्त तरीन लोग रहते उनमें थे, से टाइट लोग, सबसे वो ताकतवर। ताकतवर छांट के और वो अपना परचम, उसको देख के ये समझ में आ जाता था सामने वाला ये जो लश्कर पूरा आ रहा है उसका हदफ कैसा क्या है, वो कैसा लश्कर है, किसका लश्कर है। ठीक है, इसी मुकद्दमतुल जैश से बना काहे का किताबों का मुकदमा और आपकी तकरीर का मुकदमा और तहरीर का मुकदमा, सबका मुकदमा बन गया। यानी उसमें कुछ ऐसी चीजों, ऐसे निशानात, ऐसी पहचान, ऐसी अलामतें लगाई जाती हैं, ऐसी बातें बताई जाती हैं जिससे ये समझ में आ जाता है कि इसके बाद क्या मैटर आने वाला है। लफ्जों का लश्कर आपके सामने क्या लेकर आ जाएगा। वाह, बेशक। तो ये रही बात यहाँ से। अब जल्दी से हम फिर पहुंच जाए यहाँ पे, नहीं तो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कहेंगे कि कहाँ मौलाना सब कहाँ के लेके चले आ रहे हैं। बिल्कुल खूब, वो भी सब जरूरी है जानना। हाँ, बाकी तो ये तो सब लिखा हुआ है, अभी अगर इंग्लिश मीडियम पर सर्च करेंगे सारा खुद आएगा। लेकिन ये है कि जो आप लोगों इन नुकात को कौन बताएगा, कोई नहीं बताएगा। ज़हन खुलेगा इससे, ये हमारे जो नौजवान लोग हैं उनके लिए ज्यादा मुफीद चीजें हैं ये सब इंशाल्लाह ताला। ठीक है, तो बाकी सबकी समझ में आ गई बात। ये अमन हयात साहब, बात समझ में आई है अभी जो बात कही गई है? मौलाना साहब क्या आप वो लश्कर वाली चीज एक बार फिर से बता सकते हैं? हाँ अहसन, तुम देखिए जब पहले लश्कर फौज समझिए, फौज जाती थी, जो फौज जाती थी, जो लश्कर जाता था, तो लश्कर में कितने लोग, कम से कम 20,000 50,000 ऐसे रहते थे ना। लेकिन उस लश्कर के आगे आगे कुछ लोग चलते थे तो 2 फायदा, कुछ लोग यानी 10-12 लोग जो हैं वो आगे आगे रहते थे। क्यों? कि अगर बाय द वे कोई हमला हो जाए, कुछ हो जाए, तो वो 10-12 पर ही असर हो, बाकी लश्कर मसलन महफूज रहे। और उसमें से 1-2 आदमी खबर दे देंगे दौड़ के, भाग के, कुछ भी करके। और क्या उस एरिया के हालात हैं और कैसा, कहीं कोई खतरा देखेगा तो दौड़ेगा फौरन, वो जाके बताएगा लश्कर को। तो पहले हिफाजती तौर पर आगे आगे कुछ लोग को रखा जाता था। उसी की मुनासिबत से किताबों में भी मुकदमा लिखा जाने लगा कि कुछ जो बातें आने वाली है, क्या बात आने वाली है। मतलब मजलिस लोग पढ़ते हैं, कहते हैं कि अभी तो मेरी तमहीद चल रही है, अभी तो मेरा मुकदमा चल रहा है। तो मुकदमा चल रहा है यानी क्या, यानी अभी असली मतलब मेरा आने वाला है। ठीक है, जैसे अभी हमारा आ जाए तो बात को कहते हैं अभी आ जाए तो फिर मैं असल मकसद पर आऊं। हाँ, जैसे अभी हमारा भी मुकदमा ही चल रहा है, ठीक है, अभी असल मतलब नहीं आ पाया है। चलिए ये हो गया। तो ये हो गया क्यों कहते हैं किसी किताब के मुकदमे को मुकदमा, चूंकि ये
قدم سے ہے. قدم مانے پہلے, قدیم اسی سے ہے پہلے, چونکہ ہاں، پہلے اس کو رکھا جاتا ہے آگے آنے والی چیزوں کو بتلانے کے لیے کہ اس میں کیا چیزیں ہیں. آگے بات سمجھ میں ہے؟ قدم کے معنی پہلے ہوتے ہیں. ہاں اسی سے قدیم ہے نا, کہتے ہیں بہت جی، جی، جی. قدیم ہے, بہت پرانا. اگر ہاں. کوئی چیز پرانی کہتے قدیمی ہو گئی. ٹھیک ہے, ہوں، اچھا یہ ہو گیا. اب تمہید سے کیا مطلب ہے, کیوں تمہید کہتے ہیں؟ تو ہم نے ایک اشارہ دیا تھا کہ میں تمہید کہے سے بنا ہوا ہے, تمہید بنا ہے یہ مہد سے, جھولا، فی المہد گہوارہ. صبیا. اور مہد کہے کہتے ہیں, مہد کہتے ہیں جھولے کو. ٹھیک, یہ جھولا گہوارہ، جس میں جھولا. بچہ مثلا رہتا ہے جھولے کو. یہ کیا مطلب ہے یہاں؟ چونکہ گہوارے میں جیسے بچے کو دیکھا جاتا ہے, گہوارے سمجھ میں آ جاتا ہے پالنے کے پاؤں دیکھ کر کہ یہ بچہ کیا کرنے والا والا ہے. ہے. ٹھیک ہے, اور اسی لیے چونکہ مہد. ابتدا اسی پالنے سے ہوتی ہے انسان کی, مثلا ایک طرح سے ہوں، چاہے وہ آغوش ہو یا مہد ہو, تو اس کے اعتبار سے بھی کہا جاتا ہے کہ یہ چیز چونکہ اسٹارٹنگ میں آ رہی ہے لہٰذا اس کو کہا جاتا ہے تمہید. تو بہت سی اس میں مناسبتیں ہیں, اس طرح بہت زیادہ نہیں, یہ کچھ باتیں تھیں. اس میں جو سب سے بڑی بات نکل کے آئی وہ یہ کہ سورہ فاتحہ پورے قرآن کا فاتح ہے. مقدمہ ہے, لہذا ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہے, اس لیے اس کو فاتحہ کہا جاتا ہے. یعنی قرآن یہاں سے فتح ہو رہا ہے, کھل رہا ہے یہاں سے, دیکھ لو قرآن میں کیا ہے. اب یہاں پہ ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے, اسی لیے اس کو ام الکتاب بھی فضل فاتح کہا جا رہا ہے. ہاں ام الکتاب, اسی لیے نا کہ اس میں سب کچھ ہے. ماں کے اندر سب کیا کچھ ہوتا ماں ہے, ہے وہ. بیٹے کا پورا وجود ہوتا ہے, یعنی سب کچھ اسی کے اندر ہے, شکم مادر اندر میں ہے, سب موجود ہے. سب موجود ہے. بہت اچھا. اما بعد فإن اللہ سبحانہ وتعالی, اللہ تعالی بے شک اللہ تعالی نے, سبحان مانے کیا ہوتا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, بزرگ برتر. سبحان اللہ کے معنی کوئی بتائے کیا ہے؟ سبحان سبحان. صاحب ایک سوال یہ تھا ہاں کہ جو ہے یہ جیسے کہا جاتا ہے کہ مجلس میں کہ سورہ فاتحہ آپ ان تمام مرحومین کی روح کو سال فرما دیں, اور اس میں جو ہے الحمد کے ساتھ 3 مرتبہ قل واللہ بھی شامل کر دیتے ہیں لوگ. مطلب جب کہا جاتا ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھیے تو لوگ الحمد کے ساتھ 3 مرتبہ قل واللہ بھی پڑھ دیتے ہیں. ہاں, وہ فاتحہ جو ہے وہ مجلس والا لوگ فاتحہ سمجھتے ہیں, یعنی ایک طرح سے سورہ فاتحہ نہیں مرادی, وہاں کہتے ہیں فاتحہ. تو اب وہ جو ایک ادب ہے تلاوت کا اور ثواب پہنچانے والا, وہ 3 مرتبہ سلوات بھی تو نہیں کہا انہوں نے, ان کا فاتحہ, تو اس کے جو سارے لوازمات ہیں اس طرح سے پورے کیے جاتے ہیں. ورنہ فاتحہ میں مجلس بھی ہو جا رہی ہے, اسی میں کہتے ہیں فاتحہ ان کا, اور اس میں کیا ہوتی ہے مجلس بھی ہو جاتی مجلس. ہے نا. اچھا, اب دیکھیے کچھ سبحان جو ہے اس کے کچھ معانی ہیں. سبحان کا ایک معنی میں نے بتایا تھا لوگوں کو کہ ہر نقص و عیب سے پاکیزہ, جس کے یہاں کوئی کمی نہ ہو, پرفیکٹ ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے ہر نقص, ہاں ہر کمی اور ہر عیب سے جو پاکیزہ ہو اس کو کہتے ہیں کیا, سبحان. ٹھیک ہے, اسی لیے کہتے ہیں شب معراج میں یہ نہ تعجب کرو کہ رسول جا سکتے ہیں کہ نہیں جا سکتے ہیں. سبحان, وہاں پہ لفظ اللہ کا سبحان, اس کے یہاں کوئی کمی نہیں ہے, وہ لے گیا جس کے یہاں کوئی کمی کسی چیز کی نہیں ہے, نہ کمی ہے نہ کوئی عیب ہے نہ نقص ہے. ٹھیک ہے, کسی طرح کی کا کوئی عیب نہیں ہے اور کسی طرح کی خدا کے پاس کوئی کمی نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں سبحان, جو ہر چیز سے پاکیزہ ہو, نقص اور عیب سے بھی پاکیزہ ہو. ٹھیک ہے, تو سبحانہ ہو. اور حمد اور تعریف کے معنی میں بھی آتا ہے, اللہ کی تعریف ہو, حمد ہو, لیکن اصل جو معنی ہے وہ ہے پاک ہونا نقص اور عیب سے, اور یہی تعریف بھی ہوگی اس کی. بے شک. وَتَعَالَى خَلَقَ الْخَلْقَ حِينَ خَلَقَهُمْ, اللہ نے مخلوقات کو خلق کیا, حین خلقہم, جب اسے خلق کرنا ہوا, یعنی جب اس نے چاہا اپنی مخلوقات کو خلق کر دیا, جب بھی اس نے پیدا کیا. تو اب یہاں پہ یہ چونکہ انہیں نہیں بتانا ہے کہ کب پیدا کیا اور کیا کیا, بلکہ جو بات نہیں وہ بتانا ہے. تو خلق الخلق, خلق کو خلق کیا, خلق پہلا والا خلق یعنی پیدا کیا, دوسرا خلق ہے. خلق جو ہے یہ بمعنی مخلوق ہے, کہتے ہیں نا کہ تمام خلق کو روزی علی نے بانٹی ہے,
تو یہ خلق سے مراد یہاں مخلوق ہے. ٹھیک ہے, یعنی کبھی کبھی یہ خلق مصدر جو ہے وہ مفعول کے معنی میں آتا ہے. مخلوقات یعنی تمام جسے جسے اللہ نے پیدا کیا ہے تو اللہ نے خلق کیا. حین خلقہم, حین کے معنی ہم نے بتایا تھا. کوئی بتا سکتا ہے کہ حین کا اصل معنی کیا ہو جائے گا؟ حین کے معنی زمانہ ہوتا ہے, لیکن زمانے میں سے خاص حصے کو کیا کہتے ہیں؟ حین کہتے ہیں. حین من الدہر, ہاں, زمانے میں سے, زمانہ جیسے جب سے دنیا بنی زمانہ ہے جو ہے. آج تک جو ہے یہ سب کو عصر کہتے ہیں, دہر کہتے ہیں. دہر, دہر مکمل زمانے کو, جب سے شروع ہوا ہے زمانہ اور جب تک ختم ہوگا اس کو کیا کہا جائے گا؟ دہر کہا جائے گا. لیکن اس دہر میں سے, پورے زمانے میں سے کسی بھی ایک حصے کو اگر آپ پکڑ لیں گے اس کو کیا کہا جائے گا؟ حین کہا جائے حین. گا. مثلا جیسے وقت اور گھنٹہ, اس کو سمجھانے کے لیے وقت اور جی آپ گھنٹہ, یہ بتا چکے سورہ دہر کی جب ہاں, تفصیل. جب سے وقت ہے تب سے پورا وقت ہی وقت ہے. لیکن جب آپ کہتے ہیں گھنٹہ, ایک گھنٹہ, تو اس پورے وقت میں سے کیا ہو جائے گا؟ ایک ایک حصہ. گھنٹہ. تو جب اللہ ایک نے حصہ. پیدا کیا, جس ٹائم بھی پیدا کیا ہوگا اس ٹائم اللہ نے انسان مخلوقات کو خلق کیا. کس حال میں خلق کیا؟ غنین عن طاعتہم, اس حال میں پیدا کیا کہ وہ ان کی اطاعت سے غنی تھا. غنی تھا کا مطلب کیا تھا؟ اس کو ان کی اطاعت کی ضرورت نہیں تھی. ہم کسی چیز کو ورنہ بناتے ہیں, ہم کسی چیز کو بناتے ہیں تو کس لیے بناتے ہیں؟ ہمیں اس کی ضرورت ہے. ہم لوگ اگر کوئی چیز بناتے ہیں, مان لیجیے, حالانکہ وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کو ہی جوڑ موڑ کے بناتے ہیں, مگر کیوں بناتے ہیں؟ چونکہ اس کی بنانے والے کو اس کی ضرورت ہے. لیکن خدا نے جو مخلوق بنایا, خدا کو اس مخلوق کی کوئی بھی ضرورت نہیں تھی کہ وہ ان کی اطاعت کرے, ورنہ وہ اللہ اللہ نہیں رہے گا, وہ معبود معبود نہیں رہے گا. تو اس نے انسان کو یا مخلوقات کو پیدا کیا جبکہ وہ ان کی اطاعت کا محتاج نہیں تھا. ایک چیز, آمن من معصیتہم, اور اس حال میں پیدا کیا کہ ان کی معصیت اور ان کے گناہ سے وہ کیا؟ محفوظ رہا. یعنی ایسا نہیں کہ اس کے گناہ جو ہیں وہ خدا کو کوئی نقصان پہنچانے والے ہیں. ہاں, تو اللہ نے, یعنی اب یہاں پہ دیکھیں یہ بھی ایک مقدمہ ہے, یعنی خطبہ متقین کو بیان کرنے کا یہ بھی ایک مقدمہ ہے. ہاں, کہ یعنی اگر اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے تو انسان یہ نہ سوچے کہ مثلا ہم کو اس لیے پیدا کیا ہے, ہم اطاعت کریں گے تو اس کا کچھ فائدہ ہونے والا ہے, اور غصے میں اگر ہم 3 ٹائم کی نماز نہیں پڑھیں گے تو اس کا کچھ نقصان ہو جائے گا. ایسا کچھ نہیں, بہت سے لوگ غصے میں چھوڑ دیتے ہیں. تو نہ تمہاری طاعت کا وہ محتاج ہے اور نہ تمہارے گناہوں کا اس کے اوپر کوئی اثر ہونے والا ہے. کرو گے تو تمہارا ہی فائدہ ہے, اور اگر گناہ یعنی اگر اطاعت کرو گے تو تمہارا فائدہ ہے, اور معصیت کرو گے تو تمہارا ہی اس میں نقصان ہے. تو پہلی چیز تو انسان کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ یہ جو کچھ میں کر رہا ہوں اس میں اللہ کا نہ کوئی فائدہ نہ نقصان, بلکہ اس میں فائدہ نقصان کس کا ہے؟ اعمال کا, وہ ہمارے ہی لیے ہے. لِأَنَّهُ لَا تَضُرُّهُ مَعْصِيَةُ مَنْ عَصَاهُ, اس لیے کہ اللہ کو ضرر نہیں پہنچاتی معصیت. معصیت کس کو کہتے ہیں؟ گناہ کو. من عصاہو, جو گناہ کرتا ہے, یعنی گنہگار کے گناہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتے ہیں. اسی چیز کو دعاؤں میں ایک لاجک کے طور پر بیان کیا گیا ہے معصوم علیہ السلام نے کہ اے پروردگار ہمارے گناہ کو بخش, تیرا کیا نقصان ہو جائے گا اس میں؟ تیرا اگر تو نے ہمارے گناہوں کو معاف کر دیا تو ہم نے جو گناہ کیے بھی ہیں تو نقصان تو سب ہمارا ہی ہے اس کے اندر. تو اے میرے اللہ, تیرا تو جو اس سے کوئی نقصان ہے نہیں, تو معاف کر دے ہمارے ان سارے گناہوں کو. بہت دعا اس طرح کی ہے. تو یہیں سے دیکھیے سارا سسٹم شروع ہو گیا کہ گناہوں کا ضرر خدا کو نہیں ہے, تمہیں کو ضرر ہے, اللہ کو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. اور ولا تنفعہ طاعت من اطاعہ, اور فائدہ نہیں پہنچائے گی اطاعت, جو بھی اطاعت کرے گا خدا کی, اس کی اطاعت اللہ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی. اچھا, اس میں بہت زیادہ عربی وغیرہ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کچھ لوگ کو ایسا لگتا ہے کہ اس میں کیا ہے, مین مسئلہ ہے کہ دیکھیے ہم لوگ مولا کے کلام کو آپس میں کچھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, اس کو سمجھنا چاہتے ہیں کہ مولا نے کیا چیزیں ہم کو ہمارے لیے بیان کیا ہے. اور یہ ایک بہانہ ہے کہ کم سے کم دیکھیں قرآن تو سب لوگ پڑھ لے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر پڑھ لے گئے تو قرآن کی تلاوت عام طور پر سنتے بھی رہتے ہیں, پڑھتے بھی رہتے ہیں. کچھ آیتوں کی تلاوت, یا اگر کوئی نہیں بھی پڑھا ہے قرآن مگر کچھ آیتوں کا اس کو ترجمہ ایسے بھی پتا ہے, مثلا بہت سی باتوں کو پتا ہے کہ یہ سب قرآن میں ہے. ان الدین
اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. معلوم ہے کہ نہیں؟ سب کو معلوم ہے. اہل بیت کے لیے پاکیزگی کا اعلان ہے, سبھی کو معلوم ہے. اللہ نے مباہلے میں کہا کہ انہیں لے کے آؤ, ان کو لے کے آؤ. جیسے ہی شروع کرتا ہے ذاکر سب کو پتا, چاہے وہ گاؤں کا بالکل ان پڑھ اور جاہل آدمی ہو, کوئی مطلب اس کو نہ ہوتا. کہ غیر مسلم لوگوں کو بھی بہت سی آیتوں کا معنی اور مطلب مثلا معلوم رہتا ہے. لیکن ہم لوگ مولا علی کے چاہنے والے ہیں, تو یہ بڑی ہی مطلب عجیب بات ہے کہ قوم جو ہے وہ مولا علی کے کلام, اتنے عظیم کلام سے اتنے زیادہ دور ہے. تو یہ ایک بہانہ ہے کہ کم سے کم ہم لوگ مولا کے کلام کے بارے میں تھوڑا سا غور و فکر کریں اور اس کے بارے میں گفتگو کریں, تھوڑا سا اس کو بھی پڑھیں اور دیکھیں کیا ہے اس کے اندر, تاکہ پتہ چلنا کیا نہج البلاغہ ہے, بلاغت اس میں کیا پائی جا رہی ہے, فصاحت و بلاغت کیا ہے. تو پھر کیا کیا اللہ نے جب پیدا کیا؟ فَقَسَمَ بَيْنَهُمْ مَعَائِشَهُمْ, اللہ نے ان کے درمیان ان کے روزی روزگار, معایش یعنی روزی روزگار سمجھ لیے, سب کے روزی روزگار کو بانٹ دیا, تقسیم کر دیا خدا نے. معیشت, ہاں معیشت کہتے ہیں. خدا نے سارے روزی روزگار سب کیا کر دیے, لوگوں میں تقسیم کر دیے. اللہ نے تقسیم کر دیا. اب تمہارا رکھا ہوا ہے نا, تمہارا حصہ رکھا ہوا ہے, جا کے محنت کر کے لینے کی ضرورت ہے. خدا نے رکھ دیا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا نے سب کی روزی اٹھا کے اس کی جیبے میں ڈال دیا ہے, جیسے حکومت اعلان کرتی ہے کہ سب کے کھاتے میں 3-3 لاکھ مثلا پہنچ جائیں گے. ہاں ایسا نہیں. ہاں ضرورت پڑے گی, اگر ضرورت پڑے گی تو اللہ بند کمرے کے اندر بھی روزی پہنچا دے گا. اگر ضرورت پڑے گی تو پتھر کے اندر پلنے والے چھوٹے سے کیڑے کو بھی سمندر کی تہ میں رزق پہنچائے گا. لیکن انسانوں کا رزق جو اللہ نے رکھا ہے عام حالات میں, وہ یہ نہیں ہے کہ سب لوگ سوتے رہیں, اللہ رزق ان کے کمرے میں پہنچاتا رہے گا. رزق اس نے سب کا بانٹ دیا ہے, اور جب اللہ بانٹے گا تو وہ کنجوسی نہیں کرے گا کسی کے رزق میں. تو رکھا سب کا ہے, اس نے تقسیم کر دیا ہے روزیوں کو, اسے حاصل کرنے کی ضرورت ہے. وَوَضَعَهُمْ مِنَ الدُّنْيَا مَوَاضِعَهُمْ, اور خداوند عالم نے دنیا میں ان کو ان کی جگہ پر رکھا ہے, ان کو ایک منزل قرار دیا, ان کی ایک جگہ قرار دیا ہے. ہر انسان کی الگ الگ جگہوں کو خداوند عالم نے رکھا ہے. اور یہ یہاں پر اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس کا مطلب یہ کہ جس کو اللہ نے جس جگہ پر رکھ دیا ہے وہ جگہ اس کے لیے وہی جگہ کیا ہے, بہتر ہے. وَوَضَعَهُمْ مِنَ الدُّنْيَا, دنیا میں جس مقام پر خدا نے چاہا اس مقام پر انسان کو اللہ نے رکھ دیا, لیکن اس مقام کو بھی تلاش کرنے کی ضرورت ہے. خالی ہاں لیٹے لیٹے وہاں پوری محنت کریے, جو آپ کی اب اس کے بعد ہے کہ جو آپ کی تقدیر میں خدا نے لکھا تھا وہ آپ کو مل کے رہے گا, کوئی روک نہیں سکتا. اور اگر نہیں لکھا ہے تو پھر کوئی آپ کو دے بھی نہیں سکتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن کوشش کرنا ہر حال میں بتایا گیا ہے. اگر آپ جو چیز چاہ رہے ہیں اگر وہ چیز آپ کو نہیں ملی تو بھی خداوند عالم آپ کو خالی نہیں لوٹائے گا, اس سے بہتر چیز آپ کو یہاں پہ عطا کرے گا. یہاں نہیں عطا کرے گا تو وہاں پر عطا کرے گا. اور ایک زندگی کا ہر آدمی کی تجربہ ہوتا ہے, ہم لوگ کو بھی زندگی کا یہ تجربہ ہے. ہمیشہ خدا سے یہ سوچئے کہ جو کرے گا وہ بہتر کرے گا, جو کرے گا وہ اچھا کرے گا. ہاں ہمیشہ یہی سوچئے. اور ہم ابھی جس حال میں ہیں, ہم ابھی جس پوزیشن میں ہیں, یہی سوچے انسان کہ ضرور اللہ کی نظر میں میرے لیے سب سے بہتر یہی پوزیشن تھی جو ابھی میری ہے. جب ہماری پوزیشن یہ ہماری ساری محنت کرنے کے بعد ہو تب, ٹھیک ہے نا, جب ہماری یہ پوزیشن ساری محنت کرنے کے بعد یہ ہو تب انسان یہ سوچے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے میرے لیے یہی لکھا ہے. تو پھر وہاں پہ اسے کوئی پریشانی نہیں ہوگی, اس لیے کہ وہ یہ سوچے, یہ نہیں سوچے گا کہ مجھے دنیا نے یہاں پھنسا دیا, وہ یہ نہیں سوچے مجھے فلاں نے پریشان کر دیا. وہ یہ سوچے گا کہ یہ جو میری جگہ ہے یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں مجھے کس نے رکھا ہے, یہ میرے رب نے میرے لیے یہ جگہ منتخب کیا ہے اور پسند کیا, اس لیے مجھے بھی کوئی ٹینشن اس کا بہت زیادہ نہیں لینا چاہیے. اللہ کچھ نہ کچھ اس میں بہتر ہی کرے گا. اور جب یہ سوچیں گے کہ اللہ ضرور بہتر کرے گا تو احادیث میں ہے کہ اگر کوئی آپ سے حسن ظن رکھتا ہے, یعنی آپ کے بارے میں ہاں یعنی حسن ظن رکھتا ہے, مثلا پازیٹیو سوچتا ہے آپ کے بارے میں, تو آپ اس کو فوراً جو ہے نگیٹو نہ ہو جائیے فوراً. اگر نہیں بھی
آپ کرتے ہیں اور کوئی دھوکے میں آ گیا کہ بھیا سنا ہے کہ آپ کچھ کرتے ہیں، یہ ہے وہ ہے، اور بڑی منت سمایا بڑے وہ لے کے آئے ہیں، تو کچھ نہ کچھ تو کر ہی دے کم سے کم آدمی، جو بھی ہو سکتا ہے انسان کوشش کر دے۔ تو جب بندوں کو یہ حکم ہے کہ اگر تم سے کوئی نیک گمان لے کر آئے تو اس کے گمان کو یقین میں بدل دو، یعنی جو خالی گمان لے کے آیا تھا تو اس کو یقین ہو جائے کہ واقعی آپ ایسے انسان ہیں ہی اتنے اچھے ہیں۔ تو اسی طرح سے جب بندوں کے لیے یہ حکم ہے تو پھر سوچے کہ جب یہ بندے خدا کے بارے میں ہمیشہ حسن ظن رکھیں گے کہ جو بھی اچھا خدا کرے گا میرے لیے وہ کیا کرے گا، وہ اچھا کرے گا۔ تو آج کا جو مولا علی کے کلام سے ہم لوگوں کے لیے تھا، ٹھیک ہے، فائدہ جو اس کلام سے حاصل ہوا وہ یہ چیزیں حاصل ہوئیں کہ جتنے بھی بندوں کے رزق ہیں، ٹھیک ہے، خاص طور پہ جو ہمارے نوجوان بھائی ہیں وہ لوگ توجہ رکھیں کہ جتنے بھی بندوں کے رزق ہیں وہ خدا بند عالم کی طرف سے تقسیم ہو گیا ہے۔ اگر نہیں مل رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ابھی اپنا رزق ڈھونڈ نہیں پائے ہیں، تو اپنی کوشش کو کبھی چھوڑنا نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ سر دیوار میں لڑ گیا تو واپس چلے گئے گھر، ارے بھیا وہ راستہ بند ہے، نہیں، دیوار توڑ کے چلے جائیے، دیوار نہیں ٹوٹ رہی ہے تو پیچھے جائیے، دوسرے راستے سے جائیے، تیسرے۔ ہمیشہ انسان جس راستے سے آگے بڑھتا ہے کبھی بھی اس راستے سے آگے نہیں بڑھتا، وہ راستہ آگے جا کے بندی ہو جاتا ہے۔ جب بھی بڑی منزل کی طرف بڑھتے ہیں ہمیشہ اکثر ایسا ہی ہوتا ہے کہ انسان کا جو پلان نمبر بی ہوتا ہے یا سی ہوتا ہے اس سے جا کر انسان کامیاب ہوتا ہے۔ تو اپنی کامیابی کا صرف ایک راستہ نہ سوچیں کہ بھئی یہی ہے، اگر یہ نہیں تو میری زندگی خراب ہو گئی، میری زندگی برباد ہو گئی، ایسا نہیں۔ تو تقسیم رزق خدا کی طرف سے ہو چکا ہے، اس کی جو سجو اور صحیح راستے سے تلاش کی ضرورت ہے۔ اللہ نے جس مقام اور منزلت پہ ہمیں رکھا ہے یہ سوچے کہ ہمارے لیے دنیا میں سب سے بیسٹ جگہ یہی ہے، سب سے اچھی حالت ہمارے لیے یہی ہے، ضرور اس میں ہمارے دین اور دنیا کا فائدہ ہوگا۔ کبھی غصے میں آ کر یا کسی پریشانی میں مبتلا ہو کر اللہ کے گناہ میں مبتلا انسان نہ ہو جائے اور خدا کی نافرمانی انجام نہ دے، حرام میں مبتلا نہ ہو جائے اور توہین نہ کرے ان چیزوں کی، اس لیے کہ یہ چیز کیا ہے، اس سے کوئی ان لوگوں کا کوئی برا ہونے والا نہیں، ہمارا ہی ایمان بھی جائے گا اور عمل بھی ہمارا سب خراب ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم خداوند عالم کی اطاعت کریں، اگر ہم اطاعت نہیں کریں گے تو اس کا بھی اللہ کو، یعنی اگر ہم اطاعت بہت کریں گے بھی تو اللہ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کا فائدہ بھی ہماری ذات کو ہی پہنچے گا۔ ٹھیک ہے، کوئی سوال ہے؟ 1 منٹ بچا ہے، اگر کوئی سوال ہو تو ضرور کریں۔ اور ہمارے جو یہ نوجوان بچے ہیں، بھائی ہیں، یہ لوگ ضرور آپ لوگ اپنے سوالات اٹھا کے لایا کریں، تو آپ لوگ اپنا سوال لے کر آئیے، کوئی بات ہو بات بتائیے یہاں پر، ٹھیک ہے نا، یعنی جو آپ کے مسائل ہیں وہ حل ہونے چاہیے انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے، چلیے پھر، اچھا تو خدا حافظ، اور فی امان اللہ، التماس دعا، محتاج دعا، خدا حافظ۔ محمد وآل محمد